کہ فجر کے بعد قرآن مجید میں سے کیا پڑھنا مسنون ہے؟ فقرأوا ما تيسر منه، پڑھو جو بھی آسانی سے پڑھ سکو اس میں سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا قرآن پڑھنے کا؟ یعنی جتنا ایک سال میں نازل ہوتا وہ سارے سال میں بار بار پڑھ لیتے تھے. تو ترتیب کے ساتھ پڑھنا چاہیے، ہر روز کچھ حصہ پڑھیں جتنا پڑھ سکے، مثلاً ایک رب یا نصف یا پورا سپارہ یا دو سپارہ یا تین یا پوری ایک منزل، کیونکہ صحابہ کرام پوری منزل تک بھی پڑھا کرتے تھے، جو سات سپاروں کی ہوتی ہے تقریباً، تو سات منزلیں ہیں قرآن پاک میں. تو آپ اپنی سہولت کے مطابق ایک صفا، ایک رکوع، ایک رب، نصف، ثلث یعنی ثلاثہ، پورا پارہ، دو پارے، منزل، جتنا چاہے پڑھیں، لیکن تین دن سے پہلے ختم نہیں کریں. صرف سورۃ یاسین پڑھ کے قرآن پاک بند کر دینا درست نہیں ہے.